औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन नबिय्यिना मुहम्मदिन व अला आलिहि व अस्हाबिही अजमईन। अस्सलामु अलैकुम कुरान दोस्त अहबाब। आओ कुरान समझे आसान तरीके से के सबक नंबर 17B में 17B के रिवीजन में आप सबको खुशामदीद। यहाँ पर हम लोग आजकल फेल अमर और फेल अमर और नहीं के बारे में पढ़ रहे हैं, जिसमें फेल अमर जो है उसके ज़रिए किसी काम का हुक्म या दरख्वास्त की जाती है और फेल नहीं में उस किसी काम के ना करने का हुक्म या दरख्वास्त की जाती है। इस सबक में हम रिवाइज करेंगे फेल अमर और नहीं, इज़रिब, इस्मा, इलम और इमल यानी दाराबा, सामिया, आलिमा और आमिला के पैटर्न पे जो हमारे पास फेल अमर और नहीं आ रहे हैं, हम उनकी रिवीजन करेंगे। जी, आप लोगों में से कौन है जो ये वाला टेबल रिवाइज करवाना चाहेंगे? अपने हैंड्स रेज करें। जी, सिस्टर समीना एहसान। सिस्टर समीना एहसान, आप काइंडली ये टेबल रिवाइज करवाएं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फ़आला इसने किया, फ़आलू इन सब ने किया, फ़अलता आपने किया, फ़अलतु मैंने किया, फ़अलतुम आप सब ने किया, फ़अलना हम सब ने किया। यफ़अलू वो करता है, यफ़अलूना वो सब करते हैं, तफ़अलू आप करते हैं, अफ़अलू मैं करता हूँ, तफ़अलूना आप सब करते हैं, नफ़अलू हम सब करते हैं। जी सिस्टर, आगे भी करवा दें। सिस्टर फेल अमर का भी करवा दें। जी सिस्टर अरफा फातिमा, आप करवा दें। इफ़ाल कर, इफ़ालू करो, ला तफ़ाल मत कर, ला तफ़ालू मत करो। माशाल्लाह। जी, कोई और इस टेबल को दोबारा रिवाइज करवाना चाहेगा? एक दफा और इसकी हम रिवीजन कर लें। जी सिस्टर नफीसा अख्तर, आप इस टेबल को रिवाइज करवा दें। अस्सलाम वालेकुम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फ़आला उसने किया, फ़आलू इन सब ने किया, फ़अलता आपने किया, फ़अलतु मैंने किया, फ़अलतुम आप सब ने किया, फ़अलना हम सब ने किया। यफ़अलू वो करता है, यफ़अलूना वो सब करते हैं, तफ़अलू आप करते हैं, अफ़अलू मैं करता हूँ, तफ़अलूना आप सब करते हैं, नफ़अलू हम सब करते हैं। इफ़अल करो, इफ़अलू करो, ला तफ़अल मत कर, ला तफ़अलू मत करो। जज़ाकल्लाह सिस्टर, आपने इशारे किए हैं। जी आपने इशारे किए हैं। नहीं, मैंने खुद नहीं किए हैं, आप खुद देख लीजिए। लेकिन आप काइंडली इशारे किया करें। इशारे करने से ये बहुत अच्छे तरीके से याद हो जाता है, और अगर कभी ना याद आ रहा हो आप इशारा करें, फौरन याद आ जाता है। ये बहुत ओके मैम, हेल्पफुल होता है। ठीक है। जी, नेक्स्ट फातिहा का टेबल है। ये कौन रिवाइज करवाएगा? जी सिस्टर अरफा फातिमा। फ़तहा उसने खोला, फ़तहू उन सब ने खोला, फ़तहता आपने खोला, फ़तहतु मैंने खोला, फ़तहतुम आप सब ने खोला, फ़तहना हम सब ने खोला। यफ़तहू वो खोलता है, यफ़तहूना वो सब खोलते हैं, तफ़तहू आप खोलते हैं, अफ़तहू मैं खोलता हूँ, तफ़तहूना आप सब खोलते हैं, नफ़तहू हम सब खोलते हैं। इफ़्तह खोल, इफ़्तहू खोलो, ला तफ़्तह
مت کھول لا تفتحو مت کھولو. جزاک اللہ سسٹر. جی اور ایک دفعہ اور کوئی ریوائز کروا دے اس ٹیبل کو. جی السلام علیکم، میں کروا سکتی ہوں؟ جی آپ کروا دیں اور آپ بے شک بغیر ترجمے کے کروا دیں یہ. اچھا. فتح، فتحو، فتحت، فتحت، فتحتو، فتحتم، فتحنا. یفتحو، یفتحون، تفتحو، افتحو، افتحو. تفتحون، افتحو. میں دراصل ساتھ ساتھ اردو بھی پڑھ رہی ہوں. تفتحون، نفتحو، افتح، افتحو، لا تفتح، لا تفتحو. جزاک اللہ سسٹر. جی اب ہے ہمارے پاس ناصرہ. جی ناصرہ کا ٹیبل کون ریوائز کروائے گا؟ جی سسٹر عرفہ فاطمہ آپ اس کو بغیر ترجمے کے ریوائز کروا دیں. نصارى نصروا نصرت نصرتو نصرتم نصرنا ينصر ينصرون تنصر انصر تنصرون ننصر انصر انصروا لا تنصر لا تنصروا. ماشاء اللہ جزاک اللہ سسٹر. جی اور کوئی ریوائز کروانا چاہے گا؟ جی سسٹر کوئی اور اگر آپ میں سے ریوائز کروانا چاہے. السلام علیکم. جی میں کروا دوں. جی سسٹر کوثر آپ کروا لیں چلیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. نصارى نصروا نصرت نصرت نصرتم نصرنا ينصر ينصرون تنصر انصر تنصرون ننصر انصر انصروا لا تنصر لا تنصروا. جزاک اللہ سسٹر. جی آگے ہمارے پاس دارابا کا ٹیبل ہے. جی سسٹر نفیسہ اختر آپ ریوائز کروا دیں یہ ٹیبل. دربا اس نے مارا، دربو ان سب نے مارا، درب تو آپ نے مارا، دربتا آپ نے مارا، درب تو میں نے مارا، درب تم آپ سب نے مارا، دربنا ہم سب نے مارا. یدریبو وہ مارتا ہے، یدریبونا وہ مارتے ہیں، تدریبو آپ مارتے ہیں، ادریبو میں مارتا ہوں، تدریبونا آپ سب مارتے ہیں، ندریبو ہم مارتے ہیں. ادرب ادریبو لا تدرب لا تدریبو. جزاک اللہ سسٹر. جی سسٹر عرفہ فاطمہ آپ ایک دفعہ یہ ٹیبل ریوائز کروا دیں. ضربا اس نے مارا، ضربو ان سب نے مارا، ضربتا آپ نے مارا، ضربتو میں نے مارا، ضربتم آپ سب نے مارا، ضربنا ہم سب نے مارا. یضربو وہ مارتا ہے، یضربونا وہ مارتے ہیں، تضربو آپ مارتے ہیں، اضربو میں مارتا ہوں، تضربونا آپ سب مارتے ہیں، نضربو ہم مارتے ہیں، اضرب مار، اضربو مارو، لا تضرب مت مار، لا تضربو مت مارو. جزاک اللہ سسٹر. جی اس کے بعد ہمارے پاس ہے عربی بول چال. اس کے لیے 2 لوگ چاہیے ہیں. کون 2 لوگ اس میں پارٹیسپیٹ کرنا چاہیں گے؟ جی کوئی نئے لوگ اس میں پارٹیسپیٹ کریں. جتنا زیادہ آپ لوگ پارٹیسپیٹ کریں گے آپ لوگوں کے لیے آگے اتنا ہی آسان ہو جائے گا. جی سسٹر عصمت ناہید اور سسٹر نفیسہ اختر. اس میں سسٹر عصمت آپ کوشچن پوچھ لیں اور سسٹر نفیسہ جو ہیں وہ آپ کو آنسر کریں گی. اضرب الكرة ادرب الکرات، اضرب الكرة ندرب الکرات. جی جزاک اللہ سسٹر. اب ہمارے پاس سامیہ کا ٹیبل ہے. اس کو جی سسٹر سنیم خان آپ اس کو ریوائز کروا دیں. جی میم.
سمیع اس نے سنا، سمیعو ان سب نے سنا، سمیعتا آپ نے سنا، سمیعتو میں نے سنا، سمیعتم آپ سب نے سنا، سمیعنا ہم سب نے سنا، یسمعو یسمع وہ سنتا وہ ہے، سنتا ہے، یسمع وہ سنتے یسمعون وہ سنتے ہیں، تسمعو آپ سنتے ہیں، اسمعو میں سنتا ہوں، تسمعون آپ سب سنتے ہیں، نسمع ہم سنتے ہیں، اسمع سن، اسمعو سنو، لا تسمع مت سن، لا تسمعو مت سنو۔ جی سر آپ نے اشارے کیے ہیں؟ نہیں میں نے نہیں کیے، سسٹر آپ نہ کوشش کیا کریں کہ آپ یہ اشارے ضرور کریں۔ لیکن میم آتے ہیں اشارے کرنے، وہ ہاتھ میں موبائل پکڑا ہوا تھا تو سوری۔ چلے لیکن آپ کوشش کیا کریں کہ آپ ہاتھ موبائل کو کسی چیز کے ساتھ فکس کر کے تو آپ ہاتھ فری کر لیں، یا آپ جی لیفٹ ہینڈ میں پکڑ کے رائٹ ہینڈ سے اشارے کر لیا کریں۔ جی جی ٹھیک ہے۔ جی سسٹر عصمت ناہید آپ اس ٹیبل کو ریوائز کروا دیں۔ سمع اس نے سنا، سمیع وہ سنتے ہیں، سمیت سامیو ان سب نے سنا، سمیع ان سب نے سنا، سمیت آپ نے سنا، سمیتو میں نے سنا، سمیتم آپ سب نے سنا، سمینا ہم نے سنا، یسمعو وہ سنتا ہے، یسمعونا وہ سنتے ہیں، تسمعو آپ سنتے ہیں، اسمعو میں سنتا ہوں، تسمعونا تسمعونا آپ سنتے ہیں، نسمعو ہم سنتے ہیں، اسمع سن، اسمعو سنو، لا تسمعو مت سنو، لا تسمعو مت سنو، مت سنو۔ مت سن، لا تسمع جی لا سر تسمعونا مت سنو، لا تسمعو مت سنو۔ جی یہ عربی بول چال کے لیے سسٹر عرفہ فاطمہ اور سسٹر سمینہ احسان آپ کر لیں۔ سسٹر عرفہ فاطمہ آپ کوشچن پوچھیں گی اور سسٹر سمینہ جو ہے وہ رپلائی کریں گی۔ اسماعیل قرآن، اسمع القرآن، اسماعیل قرآن، نسمع القرآن۔ جزاک اللہ۔ اب عالمہ کا ٹیبل ہے، یہ کون یہ آپ کا ہوم ورک بھی تھا۔ جی سسٹر عرفہ فاطمہ آپ یہ ریوائز کروا دیں۔ علیمہ اس نے جانا، علمو ان سب نے جانا، علمتا آپ نے جانا، علمتو میں نے جانا، علمتم آپ سب نے جانا، علمنا ہم سب نے جانا، یعلمو وہ جانتا ہے، یعلمونا وہ سب جانتے ہیں، تعلمو آپ جانتے ہیں، اعلمو میں جانتا ہوں، تعلمونا آپ سب جانتے ہیں، نعلمو ہم سب جانتے ہیں، اعلم جان، اعلمو جان لو، لا تعلم مت جان، لا تعلمو مت جانو جان لو۔ جی سسٹر اب سسٹر عصمت آپ بھی یہ ٹیبل ایک دفعہ ریوائز کروا دیں، بغیر ترجمے کے ریوائز کروا دیں۔ علمہ اس نے جانا، علمو علمتا، علمتو، علمتم، علمنا، یعلمو یعلمونا، تحلمو احلمو، تحلمونا، نحلمو، احلم احلمو، لا تحلمو، لا تعلمو۔ سسٹر آپ جب آئین پرناؤنس کرتی ہیں تو تھوڑا ہا کی ساؤنڈ دیتا ہے، اس لا تعلم کوشش کریں کہ وہ ہا کی ساؤنڈ نہ دے۔ جی ٹھیک ہے۔ الحمدللہ ٹھیک ہے۔ جی سسٹر ارسال عارف آپ یہ ٹیبل ریوائز کروا دیں۔ عاملہ اس نے عمل کیا، عاملو ان سب نے عمل کیا، عاملتا آپ نے عمل کیا، عملتو میں نے عمل کیا،
आमिल तुम आप सब ने अमल किया, आमिल ना हम सब ने अमल किया। यालमु वो यामालू, अमल कर यामालू, यालमु बेटे यालमू नहीं यामालू, मीम पहले है। यामालू वो अमल करता है, यामालूना वो अमल करते हैं, तालमु तामालू आप अमल करते हैं, आमालू मैं अमल करता हूँ, तामालूना आप सब अमल करते हैं, नामालू हम अमल करते हैं, ईमल अमल कर, ईमालू अमल करो, ला तामल मत अमल कर, ला तामलू मत अमल करो। माशाल्लाह, जज़ाकल्लाह बेटा। जी सिस्टर साइमा जरी, आप भी एक दफा टेबल रिवाइज करवा दें, आप बगैर तर्जुमे के रिवाइज करवा दें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अमिला उसने अमल किया, आमिलू उन सब ने अमल किया, अमिलता आपने अमल किया, अमिलतु मैंने अमल किया, अमिलतुम आप सब ने अमल किया, अमिलना हम सब ने अमल किया, यामलू वो अमल करता है, यामलूना वो अमल करते हैं, तामलू आप अमल करते हैं, आमलू मैं अमल करता हूँ, तामलूना आप सब अमल करते हैं, नामलू नामल हम अमल करते हैं, इमल अमल कर, इमलू अमल करो, ला तामल मत अमल कर, ला तामलू मत अमल करो। जज़ाकल्लाह सिस्टर। जी अब ये हमारी वर्कबुक है, इसमें सवाल नंबर 2, नीचे दिए गए जुमलों का उर्दू तर्जुमा कीजिए। इसमें जो लास्ट वन है वह इमालू सालिहन, जी कौन इसका तर्जुमा करेगा? जी सिस्टर अरफा फातिमा। जी जी सिस्टर कौन सा? व इमालू और नेक अमल सालिहन। करो। मैं बताऊं? जी आप बता दें सिस्टर नफीसा। और अमल करो नेक। जज़ाकल्लाह सिस्टर। अब सवाल नंबर 3 में है, नीचे दिए गए जुमलों की अरबी बनाइए। मत काम करो बुरा, जी सैयदा इशाल फातिमा। ला तामलू शर्रन जज़ाकल्लाह सिस्टर। इसका एक और कर लेते हैं, और आप जान लो। जी सिस्टर, जी सिस्टर इरसाल आरिफ, सिस्टर समीना एहसान, आप कर दें इसका। और आप जान लो। वहलमु आलम जी व आलम वालमू और जान लो। आपके लिए आएगा व आलमू का, और आप जान लो। ठीक है। सवाल नंबर 4, नीचे दिए गए सवालों का अरबी में जवाब दीजिए। इसमें ला तालमू शर्रन, जी सिस्टर अरफा फातिमा। ला नअमलु शर्रन। माशाल्लाह, जज़ाकल्लाह सिस्टर। और
اس کے ساتھ ہی ہماری آج کی ریویژن ختم ہوتی ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں قرآن پاک پڑھنے، سمجھنے، غور کرنے، یاد کرنے، عمل کرنے اور پھیلانے کی توفیق دے. سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک.